اللهم إني أسألك علما نافعا. اللهم باسمك أموت أحيا. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. الحمد لله. جزاك الله خيرا. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ہم مسلمان ہیں، ہمارا مذہب اسلام ہے. اسلام کیا سکھاتا ہے؟ اسلام سکھاتا ہے اللہ ایک ہے، عبادت کے لائق ہے. اور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. اسفر احمر احرق اقدر 29. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سب سے اچھا آدمی وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کے دل میں قرآن کریم کا کوئی حصہ بھی محفوظ نہیں، ویران گھر کی طرح ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں سب سے پسندیدہ عمل دعا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو بندہ لا الہ الا اللہ کہے اور اسی پر اس کو موت آ جائے تو وہ جنت میں ضرور جائے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ان والوں کے لیے آسمان و زمین کی ساری چیزیں مغفرت کی دعا کرتی ہے، یہاں تک کہ دریا کے پانی کے اندر رہنے والی مچھلیاں بھی. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، انا انزل اللہ قرآنا عربیا ترجمہ. یقیناً ہم نے قرآن کو عربی زبان